بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو, آج ہم لے کے آئے ہیں ایک بہت ہی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیو. جی ہاں دوستو, آج ہم ایک خوبصورت ترین پرندے کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جس کی خوبصورتی آپ جان کر حیران رہ جائیں گے. اگر آپ نیو ہیں تو ہمارے ایش نیوز چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, کمنٹس کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں تاکہ آپ کو ہماری نیو آنے والی ویڈیو بآسانی پہنچ سکے. تو چلیے دوستو, چلتے ہم ویڈیو کی طرف. اس پرندے کا نام ہے مور اور انگلش میں اس کو پیکاک کہا جاتا ہے. دوستو مور ہندوستان کا قومی پرندہ ہے. یہ سبھی پرندوں میں سے سب سے خوبصورت پرندہ ہے اور یہ سبھی پرندوں میں سے سب سے بڑا پرندہ ہے. دوستو مور کو اونچی جگہ پر بیٹھنا بہت پسند ہے. مور کی خوبصورتی کی سب سے بڑی وجہ اس کے رنگوں سے بھرے پر ہوتے ہیں. مور ایک ایسا پرندہ ہے دوستو جو دنیا بھر میں پایا جاتا ہے. دوستو مور کی پسندیدہ غذا کیا ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ کیا کھانا پسند کرتا ہے. مور کا کھانا انار, سبزی اور کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں اور اس کے علاوہ وہ یہ زہریلے سانپوں کو بھی کھا جاتا ہے. دوستو مور کا منہ کالا اور گردن بگنی رنگ کی ہوتی ہے. اس کے پر ہرے رنگ کے ہوتے ہیں جس میں پتیوں جیسی کئی رنگوں سے سجاوٹ ہوتی ہے. دوستو اگر دیکھا جائے تو یہاں پر اللہ کی قدرت نظر آتی ہے جو اللہ نے بہت ہی پیارا اور خوبصورت پرندہ بنایا ہے. مور کی آواز بہت ہی تیز ہوتی ہے جسے 2 کلومیٹر کی دوری سے بھی سنا جا سکتا ہے. مور کو تنہائی اور سکون میں رہنا پسند ہے اور بارش کے دنوں میں مور بہت خوش ہوتے ہیں اور اپنے پر پھیلا کر بارش کا مزہ لیتے رہتے ہیں. دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک, سبسکرائب اور کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی اور آگے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں. تھینک یو سو مچ, جزاک اللہ.